अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं आज आप लोगों के साथ एक नूरी अमल शेयर करने वाला हूँ, बिस्मिल्लाह शरीफ का। इस अमल को करके आप अपने और दूसरों के मसाइल हल कर सकते हैं। आप एक आमिल बन सकते हैं। अगर आप आमिल बनना चाहते हैं और कोई अमल ढूंढ रहे हैं, कोई आपको अमल नहीं मिल रहा, तो ये अमल आपके लिए 100% हेल्पफुल साबित हो सकता है। इस अमल को करके आप आमिल बन सकते हैं। इस अमल को मर्द व औरत दोनों कर सकते हैं। इस अमल को किसी भी दिन किसी भी वक्त शुरू किया जा सकता है। दोस्तों, अमल की तरफ आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। दोस्तों, इस अमल को आप किसी भी दिन किसी भी वक्त स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें किसी भी चाँद की तारीख का कोई लिहाज नहीं है कि शुरू चाँद में करना है या आखिर चाँद में करना है। जब आपको वक्त मिल जाए तब आपने ये अमल स्टार्ट करना है। अमल को जो करने का बेहतरीन वक्त है वो वक्त मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। अमल के करने का सबसे बेहतरीन और अव्वलीन जो टाइम है वो बाद नमाज फ़जर का है। अगर बाद नमाज फ़जर आपको टाइम नहीं मिल सकता, कोई आपकी मजबूरी है या जॉब है या कोई भी आपका मसला है, आप नहीं कर सकते, तो बाद नमाज इशा, अगर बाद नमाज इशा भी आप नहीं कर सकते तो फिर किसी भी वक्त किसी भी नमाज के बाद कोई एक वक्त अपना मुकर्रर कर लें। 19 दिन तक एक ही जगह पर आपने अमल करना होगा। पाक साफ़ लिबास हो, पाक साफ़ जगह हो जहाँ पे आप अमल करें, अलहदा जगह हो जहाँ पे आप अमल करें, कोई दूसरा बंदा दौरान अमल आपको डिस्टर्ब ना करे। दौरान अमल आपने खुशबू का इस्तेमाल करना है, अच्छी खुशबू लगानी है, आपने कपड़ों को अतर से मुअत्तर कर लेना है। अब आपको तरीका बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपने हिसार करना होगा। 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़कर अपनी शहादत की उंगली पर या चाक या न्यू चाकू या छुरी पर दम करके दाएं से बाएं हिसार कर लेना है। उस हिसार के अंदर बैठ जाना है आपने। इस अमल को फिर बता रहा हूँ, मर्द व औरत दोनों कर सकते हैं। इस अमल में कोई भी डर खौफ ख़तरा नहीं है, फिर भी बता रहा हूँ। आपने अपना हिसार कर लेना है दाएं से बाएं। उस हिसार के अंदर आपने बैठ जाना है, काबा की तरह मुँह करके बैठना है और अपना अमल शुरू करना है। अव्वल आखिर 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ा जाएगा। 1000 मरतबा आपने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़नी है। 1000 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको आपने काबा की तरफ मुँह करके पढ़ना है। 19 दिन तक पढ़ना है। एक जगह और वक्त का लिहाज रखते हुए आपने पढ़ना है। अगर आप एक वक्त और जगह नहीं रखेंगे तो आपका अमल सक्सेसफुल नहीं होगा। जब आप 1000 मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ लें तो फिर उसी जगह पर बैठे बैठे आपको ये बिस्मिल्लाह शरीफ का नक्श नज़र आ रहा होगा। इस नक्श को आपने 19 अदद लिखना है, यानी 19 तावीज़ आपने बना लेने हैं। ऐसे बिस्मिल्लाह शरीफ के ऐसे आपने 19 तावीज़ बनाने हैं। उसी जगह पर जब बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ लें तो उसी जगह पर बैठे बैठे आपने 19 तावीज़ लिख लेने हैं। 19 तावीज़ आपने किस तरह लिखने हैं, तावीज़ की जो चाल है वो अब आपको नज़र आ रही होगी, स्क्रीन पर मैं दिखा रहा हूँ। इस तरतीब से नक्श की आबी चाल है, इस तरतीब से आपने इस नक्श को पुर करना है। जहाँ पे 1 लिखा है पहला डब्बा आपने यहाँ से पुर करना है तावीज़ का। जहाँ पे 2 है दूसरा डब्बा वहाँ से पुर करेंगे 3। इसी तरतीब से आपने ये तावीज़ मुकम्मल कर लेना है। सबसे ऊपर 786 लिखना है तावीज़ के। उसके बाद जो चाल मैंने बताई है इसी चाल से आपने 19 तावीज़ लिखने हैं 19 दिन तक। जब आपकी ज़कात कंप्लीट हो जाए तो आप ये तावीज़ किसी भी इंसान को किसी भी जायज़ मकसद के लिए देंगे तो उसका वो जायज़ मकसद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से पूरा हो जाएगा। उसको 100% उस मकसद में कामयाबी मिलेगी। वो जिस भी मकसद के लिए आप देंगे, जैसे मियाँ बीवी में मोहब्बत डालनी हो
تو سب سے پہلے آپ نے میاں کا نام لکھنا ہے، اس کے بعد اس کی والدہ کا نام، آگے الاہب، پھر بیوی کا نام، یعنی جو بندہ آپ سے تعویذ لینے آیا ہے، پھر اس کا نام، اس کی والدہ کا نام لکھنا ہے۔ اسی طرح اگر دو دوستوں میں جھگڑا ہو گیا ہے یا دو بہن بھائیوں میں جھگڑا ہو گیا ہے تو ان میں آپ صلح کروا سکتے ہیں اس عمل کی برکت سے۔ اگر آپ پسند کی شادی کے لیے یہ تعویذ کسی کو لکھ کے دیتے ہیں تو اس کا مسئلہ بھی اس عمل سے حل ہو سکتا ہے۔ جب آپ کی زکوٰۃ کمپلیٹ ہو جائے، دوبارہ بتا رہا ہوں، تو آپ نے وہ تعویذ اپنے پاس سنبھال کے رکھ لینے ہیں، یا پھر آٹے میں گولیاں بنا کر 19 دن بعد دریا میں بہا دیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ دریا میں بہا دیں پھر بھی ٹھیک ہے۔ اگر کوئی بندہ آپ سے لینے کے لیے آتا ہے تعویذ، تو آپ اس کو تعویذ وہی جو آپ کے پاس جمع کیے ہوئے تھے انہی میں سے کوئی دے دیں، اس کا کام ہو جائے گا۔ دوسرا، جب آپ کا عمل کمپلیٹ ہو جائے گا تو آپ نے ہر روز 19 مرتبہ بسم اللہ شریف کا ورد ضرور رکھنا ہے۔ اگر آپ ورد نہیں رکھیں گے تو اس عمل کی تاثیر آپ سے چلی جایا کرے گی۔ پھر جب بندہ عامل بن جاتا ہے، کوئی عمل کر لیتا ہے، پھر وقت کی قید نہیں رہتی، پھر آپ کسی بھی نماز کے بعد جو ہے نا بسم اللہ شریف کو 19 بار پڑھ سکتے ہیں، مطلب ورد میں رکھیں گے۔ دولت مند ہونے کے لیے کاروبار کا مسئلہ ہے، رزق کا مسئلہ ہے، جاب کا مسئلہ ہے، جادو جنات کا مسئلہ ہے، گھر میں لڑائی جھگڑے رہتے ہیں، ان تمام مسائل کو آپ اس ایک عمل سے حل کر سکتے ہیں۔ پسند کی شادی نہیں ہو رہی، یا بچوں کے رشتوں میں بندش لگی ہوئی ہے، ان کے اچھے رشتے نہیں مل پا رہے، یا رشتے آتے ہیں لیکن پھر رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، تو ان تمام مقاصد کے حل کے لیے آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، یا آپ یہ عمل کر کے دوسروں کو بھی دے سکتے ہیں۔ دوسرے لوگوں کو بھی آپ تعویذ دے سکتے ہیں، ان کے بھی مسائل حل ہو جائیں گے۔ جس انسان کو تعویذ آپ دے دیں، کوشش کریں اسے بولیں کہ 786 مرتبہ آپ بسم اللہ شریف کا ورد کر لیا کریں، اور اپنے مقصد کو تصور میں رکھتے ہوئے 786 مرتبہ جب وہ بندہ اس عمل کو کرے گا تو 100% اس کے وہ مقصد حل ہو جائیں گے، وہ مقاصد حل ہو جائیں گے، بشرط مقصد صرف جائز ہونا چاہیے۔ جائز کام آپ کا منٹوں سیکنڈوں میں، بلکہ ایک ہی دن میں آپ کا حل ہو جایا کرے گا۔ اس عمل کو آپ مرد و عورت دونوں کر سکتے ہیں۔ اگر اس عمل میں کسی بھی قسم کی کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو آپ میرے دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر آپ کو نیچے اس ویڈیو کے ڈسکرپشن لنک میں مل جائے گا۔ اگر آپ بھی بے شمار مسائل کا شکار ہیں، جیسے میاں بیوی میں لڑائی جھگڑا رہتا ہو، یا آپ پسند کی شادی کرنا چاہتے ہوں، یا اپنے محبوب کی حاضری چاہتے ہوں، یا آپ کا کاروبار کا مسئلہ ہے، بندش لگی ہوئی ہے، یا جاب کا مسئلہ ہے، یا رشتوں کا مسئلہ ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے تو اس کو حل کروانے کے لیے آپ میرے دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر نیچے اس ویڈیو کے ڈسکرپشن لنک میں آپ کو مل جائے گا۔ جتنے بھی جائز کام ہیں الحمدللہ فی سبیل اللہ کیے جاتے ہیں، ان کا کوئی پیسہ نہیں لیا جاتا۔ باقی طلاق کا مسئلہ ہو، منگنی کا مسئلہ ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ اس عمل سے حل کر سکتے ہیں۔ اس عمل کی مزید برکتوں اور تفصیل کے لیے آپ میرے دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، میں آپ لوگوں کو بتا دوں گا۔ ایک مرتبہ پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا، اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ سب سے پہلے آپ لوگوں کو مل سکے۔ اس عمل کو آپ ہر جائز مقصد کے لیے، بیماری کے لیے، لا علاج بیماری کے لیے آپ یہ نقش لکھ کے کسی کو دیں، وہ پانی میں پیے یا گلے میں پہن لے، انشاءاللہ تعالیٰ اس بندے کو شفا مل جائے گی۔ اس عمل کو کرتے ہوئے آپ نے اپنی نیت پاک صاف رکھنی ہے، اور یہ سوچ کر کرنا ہے کہ یا اللہ میں اس عمل کو کرنے کے بعد، عامل بننے کے بعد لوگوں کی خدمت کروں گا، ان کے کام آؤں گا، دکھی لوگوں کا سہارا بنوں گا، تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر دیکھیں آپ اپنی آنکھوں سے اللہ کی قدرت کا، اللہ کی رحمت کا نظارہ آپ کو ناظر ہوگا۔
دوستو جو بندہ بسم اللہ کی برکتوں سے واقف نہیں ہے اسے کچھ پتہ نہیں ہے، جب آپ عمل کر لیں گے تب آپ کو پتہ چلے گا۔ تمام عملیات کا بادشاہ عمل ہے بسم اللہ شریف۔ ہر کام کرنے سے پہلے آپ دیکھتے ہیں بسم اللہ شریف پڑھی اور لکھی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، اب ملتا ہوں اگلے کسی نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ